اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear, you are watching your favorite Quranic religious program, Iqra, and I am your host, Dr. Jameel Rathore. In this particular religious Quranic program of ARY Network, we teach our viewers how to recite Holy Quran with proper pronunciation and accurate accent. So according to the format and discipline of our program, as usual, we give you first the recitation of holy verses of Al-Quran. And our today's program consists of verse number 50 to 59 of Surah al Dukhan of the 25th part of Al-Quran. And you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, in which Allah subhanahu wa ta'ala says, when Quran is recited, hear it properly, attentively, and be silent, so that you may have mercy. So let us listen to these verses respectfully by Qari Ghulam Hassan Al-Hasni. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. بسم الله الرحمن الرحيم إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين في جنات وعيون يلبسون من سندس واستبرق متقابلين كذلك وزوجناهم بحور عين يدعون فيها بكل فاكهة آمنين لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم فضلا من ربك ذلك هو الفوز العظيم فإنما يسرناه بلسانك لعلهم يتذكرون فارتقب إنهم مرتقبون صدق الله العظيم. Dear viewers, we were listening the holy verses of Al-Quran, and definitely we are feeling the grandeur and sweetness of Al-Quran.
And now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to repeat with me for better and fluent recitation of Al-Quran. إِنَّ هَذَا مَا كُنْتُمْ بِهِ مَا كُنْتُمْ بِهِ تَمْتَغُونَ إِنَّ الْمُتَّقِينَ فِي مَقَامٍ أَمِينٍ فِي مَقَامٍ أَمِينٍ فِي جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ فِي جَنَّاتٍ وَعُيُونٍ يَلْبَسُونَ مِنْ سُنْدُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ مِنْ سُنْدُسٍ وَإِسْتَبْرَقٍ وَإِسْتَبْرَقٍ مُتَقَابِلِينَ وَإِسْتَبْرَقٍ مُتَقَابِلِينَ كَذَلِكَ وَزَوَّجْنَاهُمْ كَذَلِكَ وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ بِحُورٍ عِينٍ يَدْعُونَ فِيهَا فِيهَا بِكُلِّ فَاكِهَةٍ فَاكِهَةٍ آمِنِينَ لَا يَذُوقُونَ لَا يَذُوقُونَ فِيهَا الْمَوْتَ فِيهَا الْمَوْتَ إِلَّا الْمَوْتَةَ الْأُولَى إِلَّا الْمَوْتَةَ الْأُولَى وَبَقَاهُمْ وَبَقَاهُمْ عَذَابَ الْجَحِيمِ عَذَابَ الْجَحِيمِ فَضْلًا مِنْ رَبِّكَ فَضْلًا مِنْ رَبِّكَ ذَلِكَ هو الفوز العظيم هو الفوز العظيم فإنما يسرناه يسرناه بلسانك بلسانك لعلهم يتذكرون يتذكرون فارتقب فارتقب إنهم مرتقبون إنهم مرتقبون. Dear viewers, the second segment of our program has completed. And now we come to the final and very, very important segment of our program, because in which we give you this lesson in several types. First, we recite verse by verse, and these verses become prominent on your television screen in Arabic calligraphic or Arabic text. And it is particularly for those viewers who are unfamiliar with Arabic alphabet as compared to English alphabet. And this exercise is followed by Urdu English translation. And in the end, inshallah, we also give you the brief explanation of these holy verses. So keep on watching this program and stay with us. And I pray that God grant us the capability, understanding, and act upon the holy verses of Al-Quran. Ameen. Inna hadha ma kuntum bihi tamtaghuna innal muttaqina fi maqamin ameen. إن هذا ما كنتم به تمترون إن المتقين في مقام أمين. إن اردو بے شک یہ وہ ہے جس میں تم شک کیا کرتے تھے، یقیناً پرہیزگار امن کی جگہ میں ہوں گے.
In English, undoubtedly, it is that in which you were doubting. Undoubtedly, the God-fearing are in a place of security. In Roman, fi jannatin wa uyun yalbasuna min sundusin wa istabraqin mutaqabilin. In Urdu, bagat mein aur behte hue chashmon mein pehne hue honge libas barik aur dabis resham ka aamne saamne baithe honge. In English, in the gardens and springs, they shall wear fine silk and brocade facing one another. Kadhalika wa zawwajnahum bihurin 'aynin yad'una fiha bikulli fakihatin aminin. In Roman, kadhalik wa zawwajnahum بِحُورٍ عِين يَدْعُونَ فِيهَا بِكُلِّ فَاكِهَةٍ آمِنِينَ. In Urdu, ہاں یوں ہی ہوگا اور ہم بیاہ دیں گے انہیں گوری گوری آہو چشم عورتوں سے, وہ منگوا لیا کریں گے وہیں ہر قسم کا پھل اطمینان سے. In English, thus it is, and we got them married to black and bright, large-eyed maidens. They will ask for therein every kind of fruit in peace and security. لا يذوقون فيها الموت إلا الموتة الأولى ووقاهم عذاب الجحيم. In Urdu, نہ چکھیں گے وہاں موت کا ذائقہ بجز اس پہلی موت کے, اور اللہ نے بچا لیا ہے انہیں عذاب جہنم سے. In English, they will not taste death therein other than the first death, and Allah saved them from the torment of the fire. فَضْلًا مِّن رَبِّكَ ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. ذَلِكَ هُوَ الْفَوْزُ الْعَظِيمُ. In Urdu, محض آپ کے رب کی مہربانی سے یہی وہ بڑی کامیابی ہے جس کی انہیں آرزو تھی. By the grace of your Lord, this is the supreme victory. فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ فَارْتَقِبْ إِنَّهُمْ مُرْتَقِبُونَ. In Roman, فَإِنَّمَا يَسَّرْنَاهُ بِلِسَانِكَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ فَارْتَقِبْ
innahum murtaqibun. In Urdu, bas humne aasan kar diya hai Quran ko aapki zuban mein taaki wo nasihat qubool kare. So aap bhi intezar kijiye, wo bhi intezar karne wale hain. In English, and we've made this Quran easy in your tongue so that they may understand. So wait you, they too are waiting. ناظرین کرام ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا اور ان آیات میں اللہ تبارک و تعالی اہلیان جہنم و اہلیان جنت کا ذکر فرما رہا ہے قرآن مجید فرقان حمید میں ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ کی توحید کو بیان کیا گیا اللہ کی عظمت اس کی قدرت کو بیان کیا گیا اس کی صفات کو بیان کیا گیا اسی کے ساتھ ساتھ قرآن میں رسالت کو بیان کیا گیا اللہ تبارک و تعالی کی رضا کو صراط مستقیم کو بیان کیا گیا اللہ کا کن راہوں پر اور کن لوگوں پر غضب ہوا کرتا ہے اس کو بیان کیا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ میعاد یعنی مرنے کے بعد انسان کو کیا کیا مسائل و مراحل درپیش ہوں گے ان کو بیان کیا گیا ہے چنانچہ قرآن کا اکثر حصہ ایمان بالآخرت کی دعوت دیتا ہے اور بتایا جاتا ہے کہ جو اللہ کے مقرب متقین محبوبین بندے ہوں گے ان کے لیے اللہ تبارک و تعالی جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے گا نیچے سے بہشت کی بہتی ہوئی نہریں ہوں گی جنت میں جس پھل کی آرزو کریں گے وہ پھل وہ گوشے وہ خوشے ان کے سامنے آ کر لٹکنے شروع ہو جائیں گے اور وہاں پر حور عین ہوگی حور اور مقصورات کا ذکر کیا جا رہا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ جو جنت کے میوے ہوں گے شراباً طہور ہوگی اس کا ذکر کیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے اور قرآن کا اسلوب بیان ایک یہ بھی ہے کہ جہاں پر جنت کا ذکر کیا جاتا ہے وہاں پر جہنم کا بھی ذکر کیا جاتا ہے یا جہاں پر جہنم کا ذکر کیا جاتا ہے ان کی سزاؤں کا ذکر کیا جاتا ہے وہیں پر جنت اور اس کی آسائشوں کو اور جنت کی لگزوریس لائف کو بھی بیان کیا جاتا ہے تو بتایا جاتا ہے کہ ایمان خوف اور امید کی درمیانی کیفیت کو کہتے ہیں کہ یعنی اللہ کے جہنم سے خوف کھانا چاہیے اور اللہ کی جنت سے اس کی امید رکھنی چاہیے اور جب انسان ان کے درمیان میں رہتا ہے تو اسے معلوم ہے غلط کام کرے گا پنشمنٹ ملے گی اسے معلوم ہے کہ صحیح کام کرنے جا رہا ہے تو اس پر انعام و اکرام اللہ کی بارگاہ سے ملے گا تو یقیناً ایسا دین جو اعتدال کا دین ہے وہ اسلام ہی ہے اس لیے اسلام ایک فطری مذہب کہلاتا ہے اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ کفار کی ایک مرض کو بیان کیا گیا کہ وہ یہ کہا کرتے تھے کہ صاحب آپ قرآن کو یا کسی بھی کتاب کو بیان کر رہی ہیں تو ہماری زبان یہ تو زبان ہم بھی بولتے ہیں یہ زبان یہ احکامات اللہ کے کس طرح ہو سکتے ہیں تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتا وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومہ کہ یقیناً ہم تو تمام زبانوں کے خالق ہیں اور ہم اسی زبان میں تو احکامات بھیجتے ہیں جس زبان کے مطلب کو بھی سمجھتے ہو مراد بھی تمہیں معلوم ہے معنی بھی جس کے معلوم ہے اور جس کو تم یہ کہو گے کہ ہاں یہ حکم ہماری سمجھ میں آ گیا ہے اب فرض کیجئے کہ ہم اردو بولنے والے ہیں یا انگلش بولنے والے ہیں اب عربی زبان کو چونکہ ہم سمجھتے نہیں ہیں قرآن پڑھتے ہیں لیکن قرآن کے میننگس کو ہم پوری طریقے سے سمجھ نہیں پاتے اردو کی ٹرانسلیشن کو دیکھ کر پھر ہمیں کہیں بات سمجھ میں آتی ہے اگر یہی ایسا ہوتا کہ صاحب مکہ المکرمہ میں قرآن عربی کے بجائے اردو میں اگر نازل ہو جاتا کتنے لوگ سمجھتے یقیناً نہیں سمجھ سکتے تھے لہٰذا اللہ کی ہمیشہ سے یہ سنت رہی ہے کہ جب بھی وہ جس قوم کی طرف کتب و صحائف کو نازل کرتا ہے تو اس مقامی زبان میں نازل کیا کرتا ہے چنانچہ قرآن لغت قریش میں نازل ہوا اور جب دور عثمان میں ایک وقت ایسا آیا کہ مختلف لغات میں قرآن کو پڑھا جانے لگا تو انہوں نے سب کو جمع کر کے پھر وہ قرآن جو دور فاروقی میں لغت قریش میں لکھ دیا گیا تھا اسی کی کاپیاں کروا کر بلاد عرب و عجم میں تقسیم کی گئی اسی لیے آپ کو جامع القرآن کہا جاتا ہے تو یہ قرآن کی برکت ہے اور اس کے بعد اللہ تبارک و تعالی انبیاء کرام کی فضیلت بھی اس میں بیان کر رہا ہے دیکھو جس نبی پر جو زبان بولتا ہے ہم اسی نبی کی زبان میں اپنے احکامات کو نازل کر دیا کرتے ہیں چنانچہ ہمارے نبی میرے آقا کی زبان تو قریش تھی لہٰذا اللہ نے قرآن کو اسی قریشی زبان میں نازل کیا اس لیے آج
لغت قریش میں وہ قرآن جو 1450 سال پہلے نازل ہوا تھا آج پڑھا بھی جا رہا ہے سنا بھی جا رہا ہے اور اس کے احکامات پر عمل بھی کیا جا رہا ہے اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ رب کائنات مسلمانوں کو صحیح معنوں میں ادخلوا فی السلم کافہ کے مصداق یعنی پورا پورا کتاب و سنت کے احکامات پر چلنے کی اور چلانے کی توفیق عطا فرما آمین وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین اقرا باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان